أعوذ بالله من الشيطان اللين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق الصلاة والسلام على النبي الأمي العربي القرشي المكي المدني البتهي الابتهي التهامي الدافع جيشات الاباطيل والدامغ صولات الازاليل مولن الحق بالحق ابي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين اذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى يوم الدين أما بعد فقد قال علي عليه السلام إن أمرنا صعب مستصعب لا يحمله إلا عبد مؤمن إلا امتحن الله قلبه للإيمان وقال علي بن موسى الرضا عليهم السلام رحم الله عبدا أحيا أمرنا صلوات بھیجے محمد وعلى بزرگان محترم و دوستان عزیز خطیب العرفان مولانا مرزا محمد اشفاق صاحب قبلہ مرحوم کے ایصال ثواب کی مجلس ایک ایسے موقع پر ہو رہی ہے کہ جو موقع شب شہادت امام محمد تقی علیہ الصلاۃ والسلام کا ہے. یعنی مداح اور ممدوح دونوں رب اور دونوں سلسلے ہیں. ذاکر کے لیے ایصال ثواب ہے اور ایصال ثواب ہے اسی ذکر سے جس ذکر کو کرتے کرتے وہ دنیا سے چلے گئے. اس لیے میں نے اسی مناسبت سے ایک نہیں بلکہ دو علی کا یعنی پہلے امام امام علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کا ایک قول جو ممدوح کے لیے اور دوسرا قول آٹھویں امام امام علی ابن موسیٰ رضا علیہ الصلاۃ والسلام جو مداح کے بارے میں ہے. اور ظاہر سی بات ہے کہ جس کے ایصال ثواب کی مجلس ہے یہ ان لوگوں میں سے ہیں کہ جن کی مجلسیں سن کر ہم لوگوں نے مجلسیں پڑھنا سیکھی. جو ہم آئے ہیں 80 میں تو یہی وہ لوگ تھے کہ جن کا نام لوگوں کی زبان پہ اس سے پہلے سے بھی ذکر تھا. ان کی ذاکری کا دورانیہ طویل ہے ماشاءاللہ سے، لیکن اگر 40 سال تقریباً 39 سال بھی اگر رکھے جائیں تب بھی پر یہ دورانیہ بہت ہوتا ہے. لیکن کثرت مجالس کے ساتھ حد ادب کا برقرار رکھنا، یعنی جہاں ایک ایک مجلس میں آدمی جو ہے اپنی زبان سنبھال نہیں پاتا، بلکہ میں نے خطیب اکبر تابہ سرا مرحوم کے تعزیتی جلسے میں ایک جملہ کہا تھا جو کسی بزرگ کی فکر کہ دیکھیے زبان اور قلم کا ایک فرق ہے. قلم آدمی سوچ سوچ کر چلاتا ہے، اس میں غلطیوں کی اصلاح کا امکان رہتا ہے،
آپ نے کچھ لکھا، اب آپ نے دوبارہ پڑھا تو جو غلطی ہوئی آپ نے سدھار لی، لیکن خطاب کرنے کے بعد، مجلس میں بولنے کے بعد اس کی اصلاح کی کوئی گنجائش نہیں رہتی۔ خطابت تسلسل ہے، ایکسٹمپور آدمی بولتا ہے، مسلسل بولتا ہے، تو جہاں لوگوں سے قلم نہ سنبھالا گیا ہو، ارے صلوات دیجئے نا محمد والے محمد پر، وہاں 40-50 سال کی ذاکری میں عقیدے کے خلاف کسی کو کوئی جملہ نہ ملے، تو یہ اگر ادھر کی تائید نہ ہو تو آدمی سے سنبھلا نہیں جاتا۔ صلوات بھیجے محمد والے محمد، تو یہ اور کیا کیا باتیں ہیں۔ ظاہر سی بات ہے کہ مسلسل گفتگو ہو اور مسلسل باتیں ہوں، بہت زیادہ میں قریب نہیں تھا، لیکن جتنی بھی قربت تھی ان کی جو محبتیں ہمارے ہی ساتھ نہیں، ہر ذاکر کے ساتھ، ہر شاعر کے ساتھ، ہر مراسلہ نگار جو حق اہل بیت کا دفاع کرنے والا ہو، پہلا فون ان کا پہنچتا تھا کہ میاں کیا عمدہ لکھا ہے۔ یعنی واقعاً قوم کی سرپرستی کا جو طریقہ اور سلیقہ ہوتا ہے کہ اچھی بات کہیں سے ہو رہی ہو، اس کی تائید ہوگی تو معاشرہ اچھا بنے گا۔ صلوات پڑھیے محمد والے محمد، تو بہرحال پس منظر بہت سے ہیں اور آپ لوگ مجھ سے بہتر جانتے ہیں، تو میں نے ان دونوں چیزوں کے لیے مدعا اور ممدوح مولا کائنات غالب علی کل غالب مطلوب کل طالب حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد گرامی کہ اننا امرنا صعب مستصعب، ہمارا امر، ہمارا معاملہ سخت اور سختر ہے۔ نہج البلاغہ، اننا امرنا، ہمارا امر صعب مستصعب، سخت اور سختر، لا یحملہ الا عبد مومن امتحن اللہ قلبہ للایمان، اس امر کو، اس معاملے کو کوئی اٹھا نہیں سکتا، کوئی برداشت نہیں کر سکتا سوائے اس مومن کے جس کے قلب کا امتحان پروردگار عالم لے چکا۔ یہ ہے اہل بیت کا معاملہ۔ خوش قسمت ہیں وہ لوگ جو اس امر کو اٹھانے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ دوسری طرف آٹھویں امام نے کہا رحم اللہ عبدن احیا امرن، خدا کی رحمت ہو اس بندے پر جو ہمارے امر کو زندہ کرتا ہے۔ خدا کی رحمت ہو اس بندے پر جو ہمارے امر کو، ان کے امر کو زندگی کی ضرورت نہیں ہے، ان کے امر کو آگے بڑھا کر آدمی اپنی حیات کو آگے بڑھاتا ہے۔ تو یہ جماعت حیالہ خیر العمل کے جو حیات ہیں ماشاء اللہ سے لوگ، وہ یہی کام کر رہے ہیں، آل محمد کے امر کو زندہ کر رہے ہیں۔ خدا انہیں صحت و سلامتی کے ساتھ طول عمر عطا کرے، اور جو لوگ چلے گئے وہ اسی جملے کے ذیل میں ہیں۔ توجہ کر رہے ہیں، جو بھی ہمارے امر کو زندہ کرے، اس لیے کہ وہاں آسان نہیں ہے، سخت ہے معاملہ۔ تو اب دونوں چیزیں عزیزان محترم،
کہ ان کے امر کو زندہ کرنا. پھر امام سے کسی نے پوچھا کہ فرزند رسول یہ آپ کے امر کو زندہ کرنا کیا ہے, کیا ہے آپ کے امر کو زندہ کرنا؟ تو امام نے ارشاد فرمایا, آٹھویں امام نے, ہمارے امر کو زندہ کرنا یہ ہے کہ ہمارے علم کو حاصل کرو اور اس کو دوسروں تک پہنچاؤ. ہمارے علم کو جو ہمارے در سے تمہیں ملے, ہمارے در پہ آؤ, علم کی خیرات لے جاؤ. ذاکر کیا کرتا ہے, عالم کیا کرتا ہے, خطیب کیا کرتا ہے؟ توجہ کیجئے گا, ان کتابوں سے آل محمد کے علوم کو لیتا ہے اور اس ممبر سے مجمع تک پہنچاتا ہے. دیکھ رہے ہیں آپ؟ تو یعنی دونوں چیزیں ایک ساتھ, یہ سلسلہ. اب میں نے یہ کیوں, امر کے مسئلے کا انتخاب کیوں کیا اور کیوں میں نے ایسی حدیث پڑھی کہ انا امرنا صابن مستصعبن, ہمارا امر سخت اور سختر ہے, اسے کوئی اٹھا نہیں سکتا سوائے اس مومن کے جس کے قلب کا امتحان پروردگار عالم لے چکا ہو. اس لیے کہ گفتگو مناسبت سے ہے, کس امام کی یاد میں آپ بیٹھے ہوئے. ظاہر سی بات ہے کہ ہم مجلس کر رہے ہیں, تعزیتی جلسہ نہیں. ممبر سے ہونے والی گفتگو, لیکن وہی بات, مداح کا تذکرہ اس لیے ہے کہ وہ ذکر کرتے ہوئے گیا ہے اور اس میں کسی طرح کی کبھی کوئی خیانت نہیں. تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ دیکھیے کیوں سخت ہے ہمارا امر, ہمارا معاملہ سخت اور سختر ہے, یہ کیوں ہے؟ یہ اور ہم کیوں اس کو برداشت کر لیتے ہیں, کیوں اس کو اٹھا لیتے ہیں؟ توجہ کیجئے گا, دیکھیے کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جس کے لیے کسی ثبوت کی ضرورت نہیں ہے. ہم چہاردہ معصومین کے ماننے والے, ہم بارہ اماموں کے ماننے والے, تو یہ جو ظاہری زندگی ہے ہمارے اماموں کی, ان کی وہ نورانی حیات جو قبل خلقت آدم ہے, اس کو تو ہم سمجھ ہی نہیں سکتے. ارے میں کیا کر رہا ہوں, توجہ کیجئے گا. اور یہاں پر مجھے یاد آ رہا ہے آیت اللہ العظمہ وحید خراسانی دامہ ذلہ العالی کی یہ توضیح و تشریح جو یقیناً اس قول کو اور سمجھانے میں ممد و معاون ثابت ہو, خدا انہیں طول عمر عطا کرے. عارف مر جائے کہ جہاں انہوں نے کہا کہ آل محمد کا معاملہ یہ ہے, بڑے پڑھے لکھے افراد بیٹھے ہوئے ہیں, میں چاہتا ہوں کہ یہ بات اور پھر ایک ایسی جماعت کی مجلس میں جس کا کام ہی ہے عقیدے کا دفاع کرنا, توجہ کیجئے گا. اس لیے کہ افراط و تفریط کا شکار لوگ ہو رہے ہیں, اور یقیناً ہم جس کے ایصال ثواب کی مجلس کر رہے ہیں اس کے لیے امریکہ سے ایک تازیتی مختصر سا جملہ واٹس اپ پہ چلا, اور وہ یہ کہ ان دونوں بھائیوں کا کمال یہ تھا, خطیب اکبر تابہ سرا کے لیے بھی اور خطیب العرفان کے لیے بھی, مولانا سخاوت صاحب سندروالی نے وہاں سے بہت ہی اچھے تازیتی کلمات میں, اور اس دور میں ایسی سند ملنا مشکل ہے, کہا یہ دونوں بھائی ممبر کا دورانیہ بہت طویل, وہی میں نے کہا نا جتنا دورانیہ بڑا ہوتا ہے اتنے غلطی کے امکانات بڑھتے چلے جاتے ہیں. توجہ کر رہے ہیں کہ نہیں؟ اب یہاں پر لیکن یہ ان کی دورانیہ, ان کی خطابت کا بہت زیادہ, لیکن یہ دونوں نہ مائل با غلو ہوئے نہ مائل با وہابیت ہوئے. اور
یہ بات میں نے بھی جو بہت سے لوگوں کو بات بری لگی بہت سے لوگوں کو یہ بات بری لگی اور بہت سے مجھ پر بھی الزامات لگائے گئے لیکن ہم نے یہی کہا کہ ہم الزامات سے کبھی نہیں ڈرے. جب خطیب اکبر تابہ سرا مرحوم کے 40ویں کے ذاکر کے حوالے سے ہنگامہ تھا اور بڑے بیان آ رہے تھے تو میں نے بھی مختصر سی تحریر بھیجی تھی اوت نامے میں اور کوئی ایسی غلط بات نہیں کہی تھی. میں نے صرف اتنا کہا تھا کہ بڑھانے والوں کے ساتھ گھٹانے والوں پر بھی نظر رہے. بڑھانے والوں کے ساتھ گھٹانے والوں پر بھی نظر رہے اس لیے کہ نہج البلاغہ میں مولا کائنات نے کہا ہے کہ میرے سلسلے میں دو لوگ ہلاک ہوں گے. اور ظاہر سی بات ہے کہ وہ مسائل اپنی جگہ پر سب ہیں لیکن اور ہم جس امام کی بات کر رہے ہیں نویں امام کی دسویں امام کی یا ساتویں اور آٹھویں امام کی صاحبان علم بیٹھے ہوئے ہیں کہ انہوں نے اگر مرجیہ کو کہا کہ ان سے ہمارا تعلق نہیں ہے, غالیوں سے کہا کہ ان سے ہمارا تعلق نہیں ہے, تو ناسویوں سے کہا ان سے بھی ہمارا تعلق نہیں. دونوں چیزیں یعنی اعتدال کی راہ آسان نہیں ہے. لیکن عزیزان محترم میں نے یہ بات کہی تو بہت سے لوگوں کو بات بری لگی لیکن میں کہتا ہوں کہ آپ بڑھانے والوں پر, اور پھر خطیب اکبر کا یہ جملہ ہے کہ آپ بڑھانا بھی برا ہے لیکن یقیناً سمندر میں بھی آدمی ڈوبے گا. تو بھیا ڈوبنا ہے تو سمندر ہی میں جا کر ڈوبو, یہ مغل مسجد کے حوض میں کیوں ڈوبے جا رہے ہو؟ لیکن اس وقت تک تو معاملہ حوض تک کا تھا, اب تو کچھ لوگ نالی میں ڈوبے جا رہے ہیں. صلوات بھیجے محمد والے محمد. ایک اور صلوات بھیجیے آپ محمد والے محمد. میں جو بھی کہہ رہا ہوں بہت سوچ سمجھ کر عزیزان محترم, یہاں پر مسئلہ یہ ہے کہ یقیناً یہاں پر نہ مائل با غلو ہوئیے نہ مائل با وہابیت ہوئیے, یقیناً اس لیے کہ اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام نے دونوں سے اظہار بیزاری کیا ہے اور دونوں کے سلسلے میں یہ بات ہونی چاہیے. تو میں عرض کر رہا تھا کہ بہت سے لوگوں نے اس بات کو محسوس کر کے, تو اب یہ مسئلہ ہے کیا کہ ان کا امر سخت اور سختر ہے کیوں, یہ اٹھتا کیوں نہیں, یہ برداشت کیوں نہیں ہوتا؟ اس کی وجہ یہ ہے, میں نے کہا نا کہ آیت اللہ وحید خراسانی دامت اللہ العالی نے یہ بات کہی کہ اہل بیت کے بہت سے فضائل ایسے ہیں کہ جنہیں سمجھا جا سکتا ہے اور دوسروں کو سمجھایا بھی جا سکتا ہے. بڑی توجہ, اہل بیت کے کچھ فضائل ایسے ہیں کہ جنہیں آپ سمجھ بھی سکتے ہیں اور سمجھ کر دوسروں کو سمجھا بھی سکتے ہیں, اور کچھ فضائل ایسے ہیں کہ جنہیں آپ تو سمجھ سکتے ہیں لیکن دوسرے کو سمجھا نہیں سکتے. توجہ کیجیے گا, کچھ فضائل ایسے ہیں جنہیں آپ سمجھ سکتے ہیں دوسرے کو سمجھا بھی سکتے ہیں, کچھ فضائل ایسے ہیں جنہیں آپ تو محسوس کر سکتے ہیں آپ تو سمجھ سکتے ہیں لیکن دوسروں کو سمجھا نہیں سکتے. اور اس مرجع تقلید نے کہا اور بہت سے ان کے فضائل ایسے ہیں کہ جنہیں نہ سمجھا جا سکتا ہے جنہیں نہ سمجھایا جا سکتا. صلوات پڑھ دے محمد والے محمد. ایک اور صلوات دیجیے آپ محمد والے. اب دیکھیے, اب اسی روشنی میں یہ بات کہہ رہا ہوں کہ جو ان کی نورانیت ہے, جناب آدم سے قبل ان کا وجود ہے, اول ما خلق اللہ نوری کا جو دائرہ ہے وہاں تک تو کسی کی فکر پہنچ ہی نہیں سکتی. میں کہہ رہا ہوں جب وہ پیکر بشری میں ظاہری طور پر اس دنیا میں لوگوں کی آنکھوں کے سامنے آئے تو اس میں بھی ان کے سن و سال کی بات ہوتی ہے نا,
کہ پیغمبر کی ظاہری حیات کتنے دن رہی، مولا علی کی ظاہری حیات کتنے دن رہی، جناب زہرا کی ظاہری حیات کتنے دن رہی، امام حسن اور امام حسین کی، تو جب آپ 63 برس سے شروع کریں گے تو یہ معاملہ 9 امام تک آ کر رکے گا 25 برس پر۔ بڑی توجہ، میں کیا کہہ رہا ہوں، یعنی بالکل ظاہری طور پر میں نے کہا نا کچھ ایسی باتیں ہیں، تو وہ نورانیت کی تو آپ بحث ہی نہ کیجئے، وہاں تو رسائی نہیں، وہاں تو تصور ہی نہیں، وہاں تو خیال ہی نہیں، وہاں تو سوچئے بھی نہیں، اس لیے کہ وہاں تو جبریل کے پل جل رہے ہیں، تو آپ کیا ہیں؟ صلوات ہے محمد والے محمد کا۔ بہت تفصیلی گفتگو نہیں ہے، میں بالکل سن پر بات کر رہا ہوں، خالی ظاہری حیات پر بات کر رہا ہوں، ان کے علم پر، ان کی سخاوت پر، ان کی شجاعت پر۔ ظاہر سی بات ہے کہ اس کے لیے تو بہت مشکل ہے برداشت، میں کچھ کہہ رہا ہوں توجہ کیجئے گا بھائی، یہ ایج کا مسئلہ یہ تو ہر آدمی کی سمجھ میں آ رہا ہے نا۔ ارے میں کچھ کہہ رہا ہوں توجہ کیجئے گا بھائی، یہ تو بات آپ جو جماعت حیالہ خیر العمل کے ذیل میں ہونے والے جو پروگرام ہیں، تاریخ کی بات آئے گی، کیلنڈر کی بات آئے گی، تو سن کی بات آئے گی کہ نہیں؟ بھائی توجہ کیجئے گا، شہادت ہوئی تو کتنے سن میں ہوئی؟ بھائی ذاکر ذکر کرے گا کہ نہیں؟ آپ بتائیے کہ 63 سال اور 55 سال اور 47 سال اور اتنے سال 61، یعنی آپ بتائیں ہر امام کے لیے یہ بات ہوگی نہیں؟ جب یہ بات ہوتے ہوتے 9 امام تک پہنچے گی جن کی تاریخ شب شہادت میں ہم یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں، اور کل انشاءاللہ جماعت حیالہ خیر العمل کی طرف سے پروگرام بھی ہوگا اور پھر پورے شہر میں مجلسیں ہوں گی، تو یہاں پر 25 سال آپ کا شب یعنی شہادت کا دورانیہ، آپ کی حیات 25 سال کی ظاہری حیات ہے، تو پھر فوراً سوال ہوگا کہ نہیں، پھر 8ویں امام کی شہادت کے وقت آپ کا سن کیا تھا؟ بھائی توجہ کیجئے گا، اب دیکھیے یہاں پر یہ بات کہ بہت، ویسے تو ہر امام کے بعد ایک فرقہ بنا ہے، ہر امام کے بعد یہ آپ کا شرف ہے کہ آپ پہلے پہ نہیں روکے، دوسرے پہ نہیں روکے، تیسرے پہ نہیں روکے۔ میں کیا کہہ رہا ہوں توجہ کیجئے گا، ہم 12 کے ماننے والے ہیں، 12 اماموں کے، اور غیب پر بھی وہاں تک تو آ کر کے بڑے بڑے جو ہے وہاں سمجھ ہی میں ان کے کوئی بات نہیں آتی۔ انا امرنا صابن مستصبن، ہمارا امر سخت اور سختر ہے، اسے کوئی اٹھا نہیں سکتا، برداشت نہیں کر سکتا، سوائے اس مومن کے جس کے قلب کا امتحان پروردگار عالم لے چکا ہو۔ تو 8ویں امام سے پہلے کچھ لوگ 7ویں امام پر رک چکے تھے، جنہیں واقفیہ کہا جاتا تھا، اور امام علی رضا کا ظاہری حیات کا سن بڑھتا جا رہا تھا، اور جو واقفی حضرات تھے وہ چونکہ 8ویں امام کو امام نہیں مان رہے تھے، اس لیے وہ یہ بحثیں کرنے لگے تھے کہ جب ان کی اولاد ہی نہیں ہے تو وہ 12 والی حدیث جھوٹی ثابت ہوگی، تو ہمارا واقفی ہونا یا 7ویں پر ٹھہر جانا۔ توجہ کیجئے گا، یعنی وہ جو واقفی اپنے کو کہہ رہے تھے وہ اس بات پہ خوش ہو رہے تھے کہ ہم اگر 7ویں پر رکے، اور کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ تم نے 8ویں کو نہیں مانا، اور یہ 8ویں کو ماننے والے 12 کے یقین رکھنے والے ہیں، تو جب 8ویں کی اولاد ہی نہ ہوگی تو 12 تک سلسلہ جائے گا کیسے؟ بڑی توجہ ہے جناب محترم، اور 8ویں امام کا یہ سن ظاہری حیات تقریباً 47 سال کی ہو گئی، اور وہاں کوئی اولاد نہیں، توجہ کیجئے گا، اور یہاں 9ویں امام کی ولادت ہوئی 47ویں سال، توجہ کر رہے ہیں عزیزان، وہ تقریباً 47-48 کے جواب ہوئے۔ اب یہ معاملہ جو ہے جاتا ہے
48 سے 203 تک یعنی 55 سال, تو اگر 47-48 میں نویں امام کی ولادت آٹھویں امام کے گھر پہ ہو رہی ہے اور 2003 میں شہادت ہو رہی ہے تو اب آٹھویں امام کا سن کیا بنے گا؟ بڑی توجہ, یعنی ظاہری حیات کا جو سن ہے وہ 8 برس کا ہے, اس وقت تک آٹھویں امام نویں امام کو امامت مل رہی ہے, اور یہ عصمت والی امامت ہے, مسجد والی نہیں. بھائی سلوات بھیجے نا محمد والے محمد, اننا امرنا صابن مستصبن, ہمارا امر سخت اور سختر ہے, اور ان کو کائنات کی سرداری کس سن میں مل رہی ہے؟ اس بات کا سننا آسان, لکھنا آسان, پڑھنا آسان, لیکن اگر قلب امتحان شدہ نہ ہو, میں کیا کروں توجہ کیجئے گا, اگر قلب امتحان شدہ نہ ہو تو 8 سال کے سن میں, بھائی توجہ کیجئے گا, یہ مسجد کی امامت نہیں ہے, یہ کسی شہر کی امامت نہیں ہے, انتہا یہ ہے کہ یہ ابراہیم والی امامت بھی نہیں ہے. صلوات بھیجے محمد والے محمد پر. اس لیے کہ وہاں بھی قید لگی ہے, انی جائلو کا لنا سے اماما, اے ابراہیم ہم تم کو لوگوں کا امام بنا رہے ہیں, اور یہ لوگوں کے امام نہیں ہیں, انس و جن دونوں کے امام ہیں. بھائی توجہ کیجئے گا, اور جس سن میں جس سن میں, بلکہ یہاں تو معاملہ پیدائش کا ہے لیکن اس کے پہلے چونکہ ان کا بزرگ موجود ہے اس لیے پتا نہیں چل پاتا, لیکن یہاں پر تو میں ظاہری طور پر گفتگو کر رہا ہوں کہ نویں امام جب منصب امامت پر آئے یا آٹھویں امام کے بعد جب آپ کے کاندھوں پہ ذمہ داریاں آئیں تو یہ خالی انسانوں کی ہدایت نہیں کرنا ہے بلکہ کائنات کی ہدایت کرنا ہے, جہاں بوڑھے اس منصب کو سنبھال نہ پائے. میں صحیح کہہ رہا ہوں عزیزان محترم؟ تو اب جیسے ہی آٹھویں امام نے یہ بتانا شروع کیا کہ میرے بعد یہ امام ہوگا, تفصیلی گفتگو نہیں ہے, اور آپ مڑو کے لیے مامون کے کہنے کے لیے جانے لگے تو 4 سال کا سن تھا تقریباً, اور چلتے ہوئے سب کو وصیت کر کے جا رہے تھے, بتا کر جا رہے تھے کہ دیکھو میں واپس نہیں آؤں گا. اب لوگ پوچھ رہے تھے آپ کے بعد امام ہوگا کون, تو آپ کہہ رہے تھے میرے بعد یہ ہوگا. لیکن اب دیکھیے وہی بات, دورانیہ یا دائرہ جتنا وسیع ہوتا ہے ذمہ داریاں اتنی زیادہ ہوتی ہیں, اور لوگوں کو بھی موقع ملتا ہے کہ اب تک تو 8 اماموں تک ہم نے جو بھی پوچھا جواب ملا, اب یہ کم سن کیسے ہمارے سخت سوالوں کے جواب دے گا, لیکن تاریخ نے دیکھا کہ یہاں سن کا تو فرق نظر آیا, نہ علم کا فرق نظر آیا, نہ جواب کا فرق نظر آیا. صلوات دیجئے محمد والے محمد. سلوات بھیجے محمد والے محمد. اب قم میں ہمارے اساتذہ جب ان کے یہاں تفسیر یا عرفان کا درس ہوتا تھا معرفت اہل بیت کا, تو ان کے یہ جملے, انہوں نے کہا کہ ایسے ہی تھوڑی قرآن میں انبیاء کے واقعات کا ذکر ہے. توجہ کیجئے گا, کہا اہل بیت کی فضیلتوں کو ثابت کرنے کے لیے انبیاء کا تذکرہ ہے قرآن میں, ورنہ کیا نبی کی حیات ایسی نہ تھی کہ وہی پورے قرآن میں پھیلی ہوتی؟
میں کچھ کہہ رہا ہوں توجہ کیجئے گا بھائی، حیات محمد کیا پورے قرآن میں نہیں پھیل سکتی تھی؟ یہ آدم کا ذکر کیوں ہے؟ یہ نوح کا ذکر کیوں ہے؟ یہ موسیٰ کا ذکر کیوں ہے؟ یہ عیسیٰ کا ذکر کیوں ہے؟ کہا یہ اسی لیے ہے کہ مسلمان کا امتحان ہونا ہے۔ یہ انبیاء کے سارے کمالات بغیر عقل لگائے ہوئے اپنے گلے سے اتارتا چلا جائے گا۔ بھائی توجہ کیجئے گا، ادھر اتارے گا ادھر امامت کی اہمیت ثابت ہوتی چلی جائے گی۔ کہ اگر تمہیں یہ ہے کہ 8 سال کے سن میں امام جواد امام کیسے ہوئے، تو فوراً اماموں نے بتایا جیسے ہی کہیں کہ 8 سال کے سن میں یہ امام کیسے ہو گئے، ان کے سامنے عیسیٰ کے سلسلے کی آیت پڑھنا کہ وہ گہوارے میں نبی کیسے ہو گئے۔ صلوات جو محمد والے محمد، نبی کیسے ہو گئے؟ اور ایسی بات نہیں ہے، اب یہ جملہ خود خطیب العرفان کا ہے، ان سے جو بھی روابط تھے ہمارے عزیزان محترم، یہاں تو جو بات تھی ہی، لیکن وہ ذاکر ہونے کے ساتھ ساتھ یہ ساری چیزیں کسی شخص میں بہت کم جمع ہوتی ہیں۔ کبھی جیسا کہ آپ نے سنا کہ ذاکری کا جیسے شوق تھا اور ہر لمحہ اسی میں رہتے تھے، یا سفر میں ہیں ذکر حسین کے، یا ممبر پر ہیں ذکر حسین کے لیے، یا قصیدے خانیوں میں، یا نوحے، یا وہ بھی تھا ان کو، بلکہ یہ ذکر بھی آیا کہ بھیا مجلسوں کا بالخصوص الوداعی عشرے میں خود انہوں نے کہا کہ زیادہ دیر تک آنے والوں کا یا لینے آنے والوں کا انتظار اچھا نہیں لگتا، اس لیے کہ ہمیں بھی تو جا کر کے سننے کا دل چاہتا ہے۔ یعنی یہ ان کے جملے ہوتے تھے کہ ہم بھی تو جانا چاہتے ہیں، شریک ہونا چاہتے ہیں۔ تو اس سلسلے میں عزیزان محترم ان کو شوق زیارت بھی بہت تھا۔ تو چونکہ میرا کچھ عرصہ طالب علمی کا شام میں گزرا، سیدہ زینب صلوات اللہ علیہا کے جوار میں، وہاں 2-3 سال وہ آئے رجب کے مہینے میں، تو 1 سال انہوں نے خمسہ پڑھا، ہم ہی لوگوں نے اس کا انتظام کیا تھا، اور ایک مختصر سی جگہ پہ، ظاہر بات ہے کہ وہاں مختصر سی جگہ پہ بہت اہم ہوتی تھی، جو طلاب کے ٹھہرنے کا بھی کام کرتی تھی، اور اس میں ذکر حسین کے لیے حسینیہ کا نام بھی ہوتا تھا۔ تو وہاں بھی کیا فضائل کی محفل تھی یا شہادت کی مجلس تھی، انہوں نے اسی امام کا تذکرہ کرتے ہوئے، اور وہی جو موضوع بیان کر رہا ہوں میں کہ کمسنی کے باوجود امامت۔ تو علی ابن موسیٰ جعفر اور دوسرے بھائی، یعنی خود امام محمد تقی کے بھائی علی ابن جعفر، یعنی موسیٰ ابن جعفر علیہ الصلوۃ والسلام کے بھائی علی ابن جعفر، ہمیں امام تو دادا ہوئے، ان کے بھائی، ظاہر سی بات ہے کہ ان کا کیا سن ہوگا، اور 8ویں امام کا یہ سن، 9ویں امام کا یہ سن۔ خود آج بھی میں نے یہ روایت پڑھی، اور یہ ہمارے علماء امامت کی شان کے لیے بہت ہی شان سے بیان کرتے ہیں کہ وہ درس دے رہے ہیں، داڑھی سفید ہے، کہ ایک مرتبہ ہمارا یہ کمسن امام، ظاہری طور پر جن کی کمسنی ہے، وہ جب مجلس درس میں آئے، ایک مرتبہ انہوں نے وہ اساتذہ جہاں بیٹھتے ہیں جو کرسی ہے درس کی، اس کو چھوڑا، کھڑے ہو گئے، تو امام نے کہا میں محترم بیٹھیے، کہا آپ کھڑے رہیں تو میں کیسے بیٹھ جاؤں، یہ کمسن ہیں وہ مسن ہیں۔ اب ظاہر سی بات ہے کہ شاگردوں کو معرفت نہیں ہے نا، انا امرنا صابن مستصبن، ان کا امر ہر آدمی اٹھا نہیں سکتا، ان کو یہ چیز اچھی نہیں لگی، جب چلے گئے تو کہا کہ آپ کی بزرگی، آپ کی سفید داڑھی، اور آپ اس بچے کے لیے کھڑے ہو گئے۔ ایک مرتبہ انہوں نے اپنی سفید داڑھی پکڑی،
یہی جملے ہیں روایت کے کہ اس سفید داڑھی کا کیا فائدہ، اس لیے کہ خدا کو اس سفید داڑھی میں وہ کمال نظر نہ آیا جو اس بچپنے میں نظر آیا۔ صلوات ہے محمد والے میں، تو ہر آدمی اس امر کو، تو اگر آپ یہ امر اٹھا لیتے ہیں تو شکر ادا کیجئے، اور یہ آپ کی ماؤں کی آغوش کا کمال ہے۔ نہ بہت سے لوگ، دیکھیے سوال بری چیز نہیں ہے، لیکن اعتراض کے لیے پوچھ رہے ہیں کہ سمجھنے کے لیے پوچھ رہے ہیں؟ اور اس نویں امام کے حوالے سے جو میں نے پڑھا وہ یہ کہ کمسنی کی امامت اس لیے تھی، بڑی توجہ، بس آخرے کلام، کمسنی کی امامت اس لیے تھی تاکہ جیسے ملائکہ کا امتحان آدم کے ذریعے سے ہوا، ویسے ہی انسانوں کا امتحان، توجہ کیجئے گا، یہ امتحان کی منزل ہے، وہاں بھی ملائکہ کا، ملائکہ کو جو سجدہ کرایا گیا وہ سجدہ نہیں تھا، وہ امر کو سجدہ تھا، اور وہ امتحان تھا ملائکہ کا۔ انا امرنا صابن مستصابن، تو امام بھی صاحب الامر ہوتا ہے، توجہ کیجئے گا۔ اب بہت سے لوگوں کو یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی تھی، لیکن نویں امام کے لیے یہ ہے کہ اب تک جتنے اختلافات ہیں جو اماموں پر لوگ رکتے آ رہے تھے، عجیب جملہ مولا نے عطا کیا، اس لیے کہ اور اماموں کے لیے پروپیگنڈے ہوں، جو بھی مسائل ہوں، لیکن ویسے تو دسویں امام کی امامت بھی ظاہری طور پر ان کا جو سن تھا وہ جلدی ہی، چونکہ ظاہر سی بات ہے کہ جب 25 سال کے سن میں عادت ہو گئی تو جو بیٹا ہوگا امام کی شکل میں وہ بھی تو کم سے نہیں ہوگا، لیکن ان کے لیے مسائل وہاں بھی تھے لیکن اتنے نہیں تھے، چونکہ تاریخ امامت میں سب سے کم سنی میں جس امام کو امامت ملی ہے وہ نویں امام ہیں، توجہ کیجئے گا۔ تو یہ شاید پوری تحقیق تو نہیں، لیکن بڑی حد تک میں کہہ رہا ہوں کہ شاید ہر امام کے بعد تو فرقے بنے ہوں، لیکن نویں امام کے بعد فرقوں کی بات کم سے کم ہوتی چلی گئی، اس لیے کہ کمسنی میں وہ علمی کمالات لوگوں کے سامنے آئے، بلکہ نویں امام، آٹھویں امام نے یہاں تک کہا کہ اس کا وجود ثبوت توحید ہے، توجہ کیجئے گا، اس کا وجود یعنی نویں امام کا وجود خود بنائے لا الہ ہے۔ ارے صلوات ہے محمد والے میں، نہیں نہیں آپ ممکن ہے ذرا سی میں توضیح کروں گا، اس لیے کہ خدا کو سمجھے گا کون، خدا کو جانے گا کون، خدا کو پہچانے گا کون؟ یاد رکھیے گا، عقیدہ کہتے ہیں فیت، عقیدہ جو نظر نہ آئے، فیت جو نظر نہ آئے، اگر چیز دکھا دی گئی تو پھر وہ عقیدہ نہیں ہے، اس کو منوانا مشکل نہیں ہے، منوانا اس کو مشکل ہے جو نظر نہ آئے۔ میں کیا کہہ رہا ہوں توجہ فرمائیے گا، عقیدہ کہتے ہی اسے ہیں جسے دکھایا نہ جا سکے، اور سب سے بڑا غیب ہے پروردگار، اسی لیے جو لوگ محتاط ہیں وہ کہتے ہیں خدا کو سمجھ کر تم نہیں مان سکتے ہو، مخبر صادق کی خبر سے بنتا ہے عقیدہ، بڑی توجہ، بڑی توجہ، مخبر صادق یعنی سچی خبر دینے والے سے بنتا ہے عقیدہ۔ اب چونکہ نبی نے نہ دیکھے جانے والے خدا کی بھی خبر دی، بڑی توجہ، اور آنے والے 12 اماموں کی بھی خبر دی، بڑی توجہ، یعنی دونوں کا مخبر ایک ہے، بھائی توجہ کیجئے گا، بھائی خدا کو تو کوئی دیکھ ہی نہیں سکتا، لیکن اگر 12 میں ایک کی بھی کمی ہو جائے تو پیغمبر کی صداقت مشکوک ہو جائے گی، صداقت مشکوک ہو جائے گی تو نظریہ توحید مشکوک ہو جائے گا، اس لیے ہر امام کا وجود ثبوت توحید ہے۔ صلوات ہے محمد والے محمد،
صلوات بھیجے محمد والے محمد. پیغمبر نے بارہ کی خبر دی ہے تو بارہ میں کمی کیسے ہوگی؟ تو اس امام کی اوپر چونکہ سب سے زیادہ سوالات تھے کہ کم سنی اور امامت، کم سنی اور رہبری، کم سنی اور لوگوں کے مسائل کا حل، تو سوالات کی بھی شدت تھی. لیکن جتنے سوالات کی شدت ہوتی ہے در علم پر، اتنا علم ابھر کر سامنے آتا ہے. بھائی توجہ کیجئے گا، بھائی سوال سے گھبرائے وہ جہاں جہالت کا اندھیرا ہو اور جہاں علم کا سورج ہو وہاں سوالات سے اور زیادہ عقیدے مضبوط ہوتے، اور آٹھویں امام کی وجہ سے اور زیادہ عقیدے مضبوط ہوئے. بس عزیزان محترم، اور پھر میں کہہ رہا ہوں، کبھی تنہائی میں بیٹھ کر جا کر سوچئے گا، بلا تشبیہ کہہ رہا ہوں، کسی آٹھ برس کے بچے کو سامنے رکھیے گا، یہ جو کہا جاتا ہے نا ہم اور وہ برابر نہیں، سن کے برابری سے کوئی برابر نہیں ہوتا. جائیے دیکھیے گا آٹھ سال کے سن کا کیا معاملہ ہوتا ہے، اور پھر اس آٹھ برس کی رہبری کو دیکھیے گا. میں کیا کہہ رہا ہوں توجہ کیجیے گا، یہ آسان نہیں وہی والی بات کہ آدمی جہاں بوڑھوں کی رہبری سمجھ میں نہ آئے. اور میں کہوں گا یہ پہلا معاملہ نہیں ہے، پیغمبر یہ سارے مسئلے حل کر کے چلے گئے ہیں. خطیب الایمان طاہر جبلی مرحوم، مشہور مجلس رسی بٹوں کی، اور وہ کہ حسن نظام عالم سبز اور سرخ رنگ پر کیوں، بہت سے لوگوں کو یاد ہوگا، اس میں انہوں نے الحسن والحسین سیدہ شباب اہل جنہ پر کہا کہ بھائی یہ پیغمبر کی حدیث پیغمبر کی ظاہری زندگی کی ہے یا ان کے دنیا سے پردہ کر جانے کے بعد کی ہے؟ پیغمبر کی حدیث کب کی ہوتی ہے بھائی؟ میں بیان کو تمام کر رہا ہوں، جہاں سے شروع کیا تھا وہیں پر پھر لے آیا کہ سنو سال، ظاہری طور کی میں بات کر رہا ہوں کہ پیغمبر کی جو حدیث ہوگی وہ پیغمبر کی ظاہری حیات کی ہوگی نا. تو پیغمبر کب گئے دنیا سے؟ وہی والی تاریخ کی بات، 11 ہجری میں. امام حسن کی تاریخ ولادت سن ہجری کا 3، امام حسین کا سن ہجری کا 4، تو 11 میں سے 3 نکالیے کیا بچتا ہے؟ بھائی تاریخ کی بات ہے نا، میں ظاہری طور پر بات کر رہا ہوں، ابھی میں گہرائی میں تو گیا ہی نہیں اور میں نہ جا سکتا ہوں. تو کتنا سن ہوگا؟ زیادہ زیادہ اگر آخری عمر شریف کی حدیث ہو تو امام حسین کا سینے شریف ظاہری طور پر کیا بنے گا؟ 8 سال، اور امام حسین کا 7 سال. اور پیغمبر کہہ کیا رہے ہیں؟ ارے کہاں بیٹھے ہیں پیغمبر؟ کہہ کیا رہے ہیں؟ حسن و حسین جوانان جنت کے سردار ہیں. ارے میں کیا کروں توجہ کیجئے گا، حسن و حسین جوانان جنت کے سردار ہیں کب؟ جب ظاہری طور پر سن 7 سال کا ہے، 8 سال کا ہے. سبحان اللہ، جنت کی سرداری تو اس سن میں مان لی. بھائی توجہ، اور کسی بزرگ بوڑھے نے اٹھ کر نہیں کہا، یہ انہی کا جملہ ہے کہ یا رسول اللہ یہ بچے اور ہمارے سردار. بھائی ظاہر سی بات ہے کہ دل سے مانو نہ مانو، لیکن یہ سب کمالات دیکھ کر سمجھ چکے تھے کہ آل محمد کے لیے سنو سال کی قید نہیں ہے، ان کا چھوٹا بھی امام ہوتا ہے، ان کا بڑا بھی امام ہوتا ہے. صلوات بھیجئے محمد والے محمد. تو بس عزیزان محترم، 25 سال کا کل سن ظاہری طور پر، اور اس میں وہ ساری چیزیں، اور اس میں وہ باپ سے جدائی، اور ذمہ داریوں کا پورا کرنا. پھر خط بھی آ رہا ہے باپ کا، اور باپ جانتا ہے کہ لوگوں کا مزاج کیا ہوتا ہے. جواد آپ جو کہتے ہیں نا اس امام کو، آٹھویں امام نے لکھا تھا، میرے لال جب گھر سے نکلنا تو اپنے جیبوں میں
سونے اور چاندی کے سکے رکھنا اور سائلوں کو دیتے ہوئے گزرنا. تقی جواد کریم ابن کریم. لیکن اس مختصر سے سن میں باپ کی جدائی بھی دیکھی, ان چیزوں کا لکھنا آسان ہے, سننا آسان ہے, پڑھنا آسان ہے. آٹھویں امام کا قول میں نے پڑھا, رحم کرے اللہ اس اب پر جو ہمارے امر کو زندہ کرتا ہے. اسی امام نے کہا کہ ہمارے غم میں غم زدہ ہو جانا, ہماری خوشی میں خوش ہو جانا. چار سال کے سن میں باپ جدا ہو رہا ہے اور یہ کہہ کے جا رہا ہے ہم پر گریہ کر لو, ہم پر رو لو, اب میں مدینے پلٹ کر نہ آؤں گا. انہی لوگوں کا ذکر کرتے ہوئے خطیب العرفان دنیا سے چلے گئے. یہ ممبر کتنی مجلسیں پڑھیں, یہ در و دیوار سب گواہ ہیں. اس امام کی بھی شہادت کا ذکر, سارا منظر آپ لوگوں کے سامنے ہے اور مصائب آدھے آدھے گھنٹے کے مصائب, ایک ایک گھنٹے کے مصائب. کون ہے جو چپ تازیے کو بھول پائے گا؟ کون ہے جو یہاں کی الوداعی مجلس کو فراموش کر پائے گا؟ یقیناً آنے والے محرم میں آپ بہت انہیں یاد کریں گے. لیکن وہی بات ہمارے امام نے کہا ہے نا, خصوصاً آٹھویں امام نے, ابن شبیب جب کسی مصیبت زدہ کی مصیبت پہ رونا آئے تو میرے جد مظلوم حسین کو یاد کر لیا. جزاکم ربکم. ہاں آزادارو, آپ آٹھویں نویں امام کی شب شہادت میں مجلس میں بیٹھے ہوئے ہیں, وہ امام جو مدینے سے بہت دور کاظمین میں اس دنیا سے گیا, اور آپ کو وہ بھی چیزیں پتا ہیں کہ اس ملعونہ نے امام کو زہر دیا. ہاں عزادارو, اور امام دنیا سے چلے گئے, لیکن وہی جس طرح سے نویں امام آٹھویں امام کو دفن کرنے کے لیے مدینے سے توس گئے تھے, اسی طرح سے دسواں امام ہمارے اور آپ کے نویں امام کے غسل و کفن کی ذمہ داری. ہاں عزادارو, اس لیے کہ یہی ہے نا کہ معصوم کو معصوم غسل دے گا, معصوم کو معصوم کفن پہنائے گا, معصوم کو معصوم دفن کرے گا. ہاں عزادارو, روایتوں میں یہی ہے کہ ساتویں امام کے پہلو میں لے جا کر کے نویں امام کو دفن کر دیا گیا. آپ کاظمین کی شبی میں بیٹھے ہوئے ہیں نا. ہاں عزادارو, کاظمین میں ان دونوں اماموں کا, ساتویں امام بھی وہی ہیں, نویں امام بھی وہی ہیں, لیکن جہاں پر مجلس ختم ہوتی ہے وہیں پر ختم ہوگی. میں کہوں گا اے نویں امام, آپ کا بیٹا بے اجاز گیا, غسل بھی ہوا, کفن بھی پہنایا گیا اور دفن بھی کر دیا گیا, لیکن آٹھویں امام کی فریاد آپ کے ذہن میں ہے نا کہ ارے کسی غریب کی غربت پہ رونا آئے تو میرے جد مظلوم کو رو لینا. میں کہوں گا نویں امام, یہ مجمع آپ کو پرسہ تو دے رہا ہے لیکن اس کربلا کے شہید کو بھی یاد کر رہا ہے کہ جس کا بیٹا دور نہیں تھا. جزاکم ربکم. ہاں عزادارو, جس کا بیٹا دور نہیں تھا, چند قدم کے فاصلے پر باپ کا لاشا, چچا کا لاشا. کل آپ تفصیل سے نویں امام کے مصائب سنیں گے, میں تو صرف اتنا پڑھ کر کے مجلس تمام کر رہا ہوں. ہاں عزادارو, کہ جب مقتل سے ہمارا اور آپ کا چوتھا امام گزرا ہے, یقیناً باپ کی جدائی پہ جو کیفیت ہونا چاہیے ایک معصوم امام کی وہی ہوئی ہے چوتھے امام کی, اور کچھ ایسی کیفیت ہوئی کہ ایک مرتبہ جناب زینب نے کہا میرے لال اپنے کو سنبھالو, یہ تمہارا کیا عالم ہے؟ کہا بھوپی اماں آپ دیکھ رہی ہیں انہوں نے اپنے لاشوں کو تو دفن کر دیا لیکن میرے بابا کا لاشا, میرے چچا کا لاشا,
بے گوروں کفن پڑا ہے، جناب زینب نے تسلی دی، نہ گھبراؤ میرے لال، یہاں قبریں بنیں گی، زوار آئیں گے، وہ جناب زینب کی تسلی۔ اور آج کربلا میں لاکھوں کروڑوں کا مجمع، ہمارا سلام ہو ان لاشوں پر جو بے کفن زمین کربلا پہ پڑی رہیں، ہمارا سلام ہو قازمین میں دفن ہونے والوں پر، ہمارا سلام ہو شہدائے کربلا پر۔ واہ حسینہ، واہ مظلومہ، ولا لعنت اللہ علی القوم الظالمین۔ سیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلب۔ پروردگار عالم ہماری اس عبادت کو شرف قبولیت عطا فرما، اس ذکر کو ذاکر اہل بیت خطیب العرفان مولانا مرزا محمد اشفاق صاحب قبلہ مرحوم کے لیے بہترین ایصال ثواب قرار دے۔ پروردگار ہم سب کو بھی در محمد والے محمد علیہ الصلوۃ والسلام سے حصول علم اور نور علم عطا فرما، اور اس کے بعد مومنین تک پوری ذمہ داری کے ساتھ علوم آل محمد کو پہنچانے کی توفیق عطا فرما، اور پھر ہم دونوں ان کی تعلیمات پر عمل کر سکیں اس کی ہمیں توفیق عطا فرما۔ ہمارے ایمان کو کامل فرما، ملت کو متحد فرما۔ سرکار امام زمانہ اجل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف کے ظہور میں تاجیل، اور ہمیں اس لائق بنا کے ہمارا شمار بھی ان کے انصار و عوان میں ہو سکے۔ اللہم تقبل منا انکا انت السمیع العلیم۔ پھر آپ حضرات سے گزارش ہے کہ ایک مرتبہ سورہ ہم، تین مرتبہ سورہ توحید کی تلاوت فرما کر خطیب العرفان مولانا مرزا محمد اشفاق صاحب قبلہ مرحوم کے لیے ایصال ثواب۔